बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मेरी वीडियो है वो खाने के मुतल्लिक होगी कि हम जो खाना बनाते हैं, जैसे किसी किसी को खिला रहे हैं, तो उसमें हम हम अपना खाना कैसे लोगों को खिलाएं और कैसे लोगों के साथ हमें रहना चाहिए, कैसे लोगों से हमें दूर हट जाना चाहिए। इन टॉपिक पे इंशाल्लाह मैं आज बात करूँगी। आप मेरी वीडियो से भी इंजॉय होते रहें कि मैंने कौन कौन से अपनी रेसिपी भी आपसे शेयर करती हूँ और इस टॉपिक पे बात भी करते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान हैं और मुसलमानों के घरों में पैदा हुए हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें बहुत बड़ी दौलत से नवाजा है। खाना खिलाने की फ़जीलत है कि इस्लाम में ये बहुत बड़ी फ़जीलत है, लेकिन हम इस फ़जीलत को भूल चुके हैं। जो थोड़ा बहुत याद है वो सिर्फ इतना याद है कि हम जान पहचान वाले लोगों को खाना खिला देते हैं, जो अपने रिश्तेदार होते हैं, जो ख़ास ख़ास लोग होते हैं, उन लोगों से उनको खिलाते हैं जिनसे कोई तारीफ़ बटोरनी होती है, या उन लोगों को जिनसे हमारा नाम बड़ा हो। जिस भी इंसान को हमने काले बुरे की तमीज़ की वजह से या किसी को जंगली तंग दस्त भूखे कहकर छोड़ दिया, वो तमाम के तमाम हमारे भाई हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास खाना भेजते और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन खानों को गरीबों में तकसीम कर देते। कोई तो छुआरे लेकर आ रहा है, कोई खजूरें लेके आ रहा है, कोई खाना लेके आ रहा है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारा लोगों में तकसीम फरमा दिया करते थे। गरीबों में कपड़ा लेकर आते, बास लोग जिनके पास जो कुछ होता था वो लेकर आते, तो वो उन जिस्मों नंगे जिस्मों को पहुंचा दिया करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक वसीला बने और आज हम भी मुकम्मल तौर पर इस सिस्टम को भूल चुके हैं। आपको पता है कि नेक लोगों को खाना खिलाने से क्या होता है? वो जितने अमाल करेंगे, नमाज रोज़ा ज़िक्र इस्कार जितने करेंगे, दुआएं जितनी मांगेंगे, सब में हमारा हिस्सा हो जाएगा। और जो अल्लाह के रास्तों में या अल्लाह के मेहमान होते हैं, उनकी दुआएं तो नबियों की दुआओं की तरह पूरी हो जाती हैं। तो ना हमने रोज़ा रखा, ना हमने ज़िक्र इस्कार किए, ना हमने कोई दुआएं मांगी, सिर्फ हमने खाना ही खिलाया जिनकी वजह से उनकी दुआओं में हम अपना हिस्सा कर गए। खाना खिलाना आपने कभी अंदाज़ा नहीं लगाया होगा कि कितनी ये बड़ी खिदमत है, ये इंसानी खिदमत है, ये अम्बिया अलैहिस्सलाम की सिफ़त है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खाना खिलाते थे। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, पहले लोगों पर एहसान करो, उनको दीन की फिर दीन की दावत दो, और फिर आप पहले एहसान के तौर पर हमेशा खाना खिलाया करते थे, फिर इस्लाम की दावत दिया करते थे। तो क्यों ना हम इस चीज़ को, इस सुन्नत को ज़िंदा करें और लोगों के लिए मतलब कि आसानियाँ पैदा करें और लोगों के दुख दर्द में काम आएँ। जो मुसाफिर है, इतनी दूर से चल चल के आते हैं, पता नहीं कहाँ कहाँ से, किन किन मुल्कों से आते हैं वो लोग, सिर्फ अल्लाह के लिए, हम उनके लिए खाना बनाएं, उनको खिलाएं, कितनी सादत वाला काम है। तो ऐसे लोगों को हमें चाहिए कि उनके लिए ख़ास करके अपना पैसा, वक्त और जान लगाएं। लेकिन हम क्या करते हैं, हम उन लोगों के लिए जान लगाते हैं जो मनफी लोग होते हैं। हम उनको इतना ताकतवर बना देते हैं कि वो आपकी ज़िंदगी दुखों से भर देते हैं। इसी तरह रोज़ाना की परेशानियां ले लेकर अपनी सेहत भी हम ख़राब कर लेते हैं और जो काम आपने करने होते हैं वो भी नहीं कर पाते। अपनी ताकत, अपनी एनर्जी को इन मनफी लोगों पर ज़ाया कर देते हैं, अपना इतना कीमती वक्त बर्बाद कर लेते हैं। हमारे अपने इस इंतज़ार में बैठे होते हैं, जो हमारे अपने होते हैं, जो हमारे बच्चे होते हैं, उनको छोड़ के हम उनको अहमियत दे रहे होते हैं जो मनफी लोग होते हैं। हम उनकी छोटी छोटी चुभन और हसद वाली और कीना रखने वाली बातों को अपने दिल पे रख लेते हैं। तो प्यारी बहनों, ज़िंदगी हमारी अपनी होती है, हमने इसे बनाना होता है अल्लाह के सामने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर चलकर। लेकिन हम इस तरह के लोगों में फंसे हुए होते हैं। खुद अगर हम अल्लाह के हुक्मों पर, नबी के तरीक़ों पर चलेंगे तो अपने बच्चों की तरबियत कर पाएंगी, वरना पछतावे के अलावा आपके पास कुछ नहीं रहेगा। बहुत देरी, प्लीज़ अपने आप को टाइम दें। अगर हम ऐसे नेगेटिव लोगों को टाइम देते रहेंगे तो बंदे तो राज़ी कभी भी नहीं होंगे और ना हम उनको कभी कर सकेंगे।
ہم دنیا میں آئے ہیں صرف اللہ کو راضی کرنے. اس دنیا میں اگر اللہ کو چھوڑ کر دنیا کے لوگوں میں لگے رہیں گے تو ایک احساس ہوگا، ایک دن ہمیں احساس ہوگا کہ ہمارا قیمتی وقت جو بچوں شوہر کو دینا تھا، اپنے بہن بھائیوں کو دینا تھا، ان لوگوں کو دے دیا جو کہ کچھ بھی نہیں چھوڑا. سب کچھ چرا کر لے گئے. آپ کا وقت، آپ کی انرجی، آپ کا پیسہ، آپ بالکل خالی ہاتھ ہو چکے ہوں گے. اس وقت بھی اللہ کا ذکر آپ کو سکون دے گا اور صلہ بھی وہی رب دے گا آخرت میں. لیکن آپ دنیا کی زندگی خود ہی اپنے ہاتھوں سے خراب کر چکی ہوں گی. پلیز کسی کو اپنی زندگی برباد نہ کرنے دیں، کسی کو اختیار نہ دیں کہ وہ آپ کی زندگی کے ساتھ کھیلیں. ہٹ جائیں، دور ہو جائیں ان سے، ہجرت کر جائیں. ہجرت میں برکت ہے. ایسا نہ ہو کہ بہت دیر ہو جائے اور پھر آپ کچھ بھی نہ کر سکیں، آپ کے بچوں کی زندگیاں داؤ پر لگ جائیں. کہیں بھی چلے جائیں، اللہ کی زمین بہت بڑی ہے اور رب تو اپنی ساری مخلوق کو روزی عطا کرتا ہے، مجھے بھی کرے گا. اس بات کا یقین ہونا چاہیے. جھگی میں رہ لیں، چٹنی روٹی کے ساتھ کھانا کھا لیں، بجائے اس کے کہ بہت بڑے محل میں آپ ایک ساتھ منفی لوگوں کے ساتھ رہیں جو اللہ کے حقوق کو خود بھی پورا نہیں کرتے اور دوسروں کو بھی پورا نہیں کرنے دیتے. نعوذ باللہ. پھر بھی ہم انہی کو بنانے کے چکر میں فضول لگے رہتے ہیں ان کے پیچھے کہ یہ بن جائیں. بھئی وہ نہیں بنیں گے، اللہ تعالیٰ نے ان کو ہدایت نہیں دینی. دور ہو جائیں ایسے لوگوں سے. اپنا خون بھی ہو سکتے ہیں یہ لوگ، رشتہ دار بھی ہو سکتے ہیں، دوست ہمسائے بھی ہو سکتے ہیں. میں تو کہوں گی کہ اپنی ایک باؤنڈری سیٹ کریں. برداشت کرتے کرتے، صبر کرتے کرتے ایسا نہ ہو کہ آپ قبر میں اتر جائیں اور یہ لوگ آپ کو قبر میں اتار دیں. اور آپ انسان ہیں اور اشرف المخلوقات ہیں، اللہ تعالیٰ نے آپ کو بنایا ہے. کیوں نہ ہم ایسے لوگوں کو یاد رکھیں. اور اس انسان نے میری زندگی میں اتنے دکھ دیے ہیں، اتنے زہر گھولے ہیں میری زندگی میں، کیوں بھول جاتی ہیں ہم لوگ؟ ہم ایسے لوگوں کو کیوں نہیں یاد رکھتے؟ کیوں ایسے چہروں کو ہم بھلا دیتے ہیں؟ میں تو کہوں گی کہ نام لکھ کر کاپیوں پر رکھ کے میری زندگی میں اب ان کو ہم نے ٹائم نہیں دینا. تو ہم نے اپنی زندگی کو اللہ کو راضی کرنے کے لیے رکھنا ہے. ہم نے یہ نہیں کہ ان کے ساتھ جنگ کرنی ہے، بس معاف کر کے آگے نکل جائیں. جو اللہ کے لیے معاف کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی جو تھوڑی سی زندگی بچتی ہے اس کو پرامن بنا دیتے ہیں اور باقی کی زندگی اللہ کے حکم اور نبی کی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں پر گزار دینا چاہیے. سب کچھ اللہ کے لیے کریں. جب اس طرح کر کے ہم اندر سے مضبوط ہوں گے تو اللہ والے بہت سارے لوگ مل جاتے ہیں. یہ دنیا اگر اس طرح کے منفی لوگ موجود ہیں تو بہت سارے اللہ والے بھی موجود ہیں. ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی زندگی کو اللہ کے حکموں میں لے کر آئیں. یہ نہیں کہ ایسے منفی لوگوں کی ڈر کی وجہ سے جینا چھوڑ دیں. ہمیں خوف ہوتا ہے کہ یہ لوگوں سے ہمارا رشتہ ختم ہو جائے گا، پتہ نہیں یہ میرے جنازے میں آئیں گے یا نہیں آئیں گے، میرا جنازہ چھوٹا تو نہیں ہو جائے گا، یہ میرے بچے یا بچیوں کی شادیوں میں آئیں گے یا نہیں آئیں گے. جب ایسے چھوٹے چھوٹے ہم اندر اپنے خوف پال لیتے ہیں، اللہ کے لیے پلیز اپنے آپ کو دیکھیں اور وقت دے اپنے آپ کو اور اپنے ایمان کو مضبوط کرے. ایمان، اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پہ ظلم نہیں کرتا. انسان خود اپنے آپ پر ظلم کرتا ہے. وہ کس وجہ سے کرتا ہے ہمیں پہچان نہیں ہوتی. ہم ایسے بھیڑیوں میں پھنسے ہوئے ہوتے ہیں کہ ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا، کہ ہمیں اتنی عقل شعور ہی نہیں ہوتا. لیکن یہ بھی میں کہوں گی میری پیاری بہنوں کہ یہ بھی اللہ کی آزمائش ہے اور آزمائشیں اللہ تعالیٰ کے نیک بندوں پر ہی آتی ہیں اور اس کا اجر اللہ رب العزت ضرور دے گا. دنیا میں تو ہم زندگی برباد اپنی کر ہی چکے ہیں، لیکن آخرت میں اس کا اجر اللہ رب العزت ضرور دے گا انشاءاللہ. اور آپ کے بچوں کو اللہ تعالیٰ ضرور ہدایت دے گا. اسی طرح ہم چاہتے ہیں ہم دیندار ہیں، ہمارے بچے دیندار بنیں. یہ نہیں ہو سکتا. یہ اللہ تعالیٰ کی کھلی نشانی ہے. ہم ہدایت مانگ سکتے اللہ تعالیٰ سے، لیکن ہدایت کسی کو دے نہیں سکتے. اور اللہ تعالیٰ سے ہدایت مانگتے رہیں کیونکہ بن مانگے ہدایت نہیں ملتی. تو میری بہنیں اپنے بچوں کے لیے، اپنے لیے وقت نکالیں، اپنے شوہر کے لیے وقت نکالیں، اپنا ایک پیارا سا گھر بنائیں جس میں اللہ اور اللہ کے حکموں کو پورا کرنے والے بن جائیں اور جو اللہ کو نہیں مانتے ان سے دور ہٹ جائیں. کوئی بھی ہو اپنی باؤنڈری سیٹ کر لے. میں صاف لفظوں میں کہوں گی کہ اپنے جو ہیں وہ اللہ والے ہی ہیں.
تو بہت سارا اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، انشاءاللہ آپ دوسری کسی اور ویڈیو میں ملیں گے۔ جزاک اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔